अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गौहर अली है और आज मैं गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें, फिर आल का बटन प्रेस करें ताकि आप लोगों को आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आज मैं अभी गोल्डा मोड़ अंडरपास के ऊपर जो ब्रिज है उसके करीब मैं खड़ा हूँ और आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। अगर आप देख ले तो ये ब्रिज की जो सफाई है, फिनिशिंग है हो चुकी है और बिल्कुल ये रेडी है। और बाकी जो असफाल्ट है, असफाल्ट के लिए जो लुक का जो स्प्रे है वो ये हो चुका है। आगे भी सफाई ब्रिज के नीचे भी हो रही है और अगर आप देख ले तो ब्रिज और ये दीवारें सारी इसकी फिनिशिंग और सफाई हो चुकी है। ये आप देख सकते हैं। आगे आप को दिखाता हूँ, ये ब्रिज बिल्कुल रेडी है और इन्होंने सफाई की है। ये नीचे से मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि वाकई अंडरपास जो है ओपनिंग सेरेमनी के लिए जो है इसकी तैयारी शुरू है और इंशाअल्लाह चंद दिनों में ये इसकी ओपनिंग सेरेमनी हो जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं नीचे से बिल्कुल सही सफाई हो चुकी है और दीवारें अगर देख ले, छत देख ले तो इसकी जो सफाई है ये हो चुकी है और इन्होंने बिल्कुल नीचे तक ये पूरा दीवारें और ये छत इसकी जो है सफाई की है। बाकी अगर आप देख ले कि जो अंडरपास के अंदर जो असफाल्ट का काम है वो भी आपको दिखाते हैं। तो ये अगर आप देख ले तो अंडरपास के अंदर जो असफाल्ट है का काम है वो शुरू है, उसके लिए इन्होंने स्प्रे किया है। ये मैं अभी जो ब्रिज है, ब्रिज से कायद-ए-आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल की तरफ जा रहा हूँ। ये पूरा एरिया इन्होंने बिल्कुल रेडी किया है और इसके ऊपर जो 5 सेंटी की जो वेयरिंग कोर्स है असफाल्ट की वो लेयर डाल रहे हैं। और ये आप देख सकते हैं बस राइट लेफ्ट ये स्ट्रीट लाइट के लिए पोल लग चुके हैं, सेंटर में भी लगा रहे हैं और साथ साथ साइन बोर्ड भी लगा रहे हैं। और ये अगर आप देख लें सिर्फ 5 सेंटी असफाल्ट है, उस पर काम शुरू है। तो ये जो है अभी चंद दिनों में इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा असफाल्ट का काम और ये जो है जो गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद है इसकी जो ओपनिंग सेरेमनी है ये हो जाएगी और ये जो है ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। बाकी आप देख सकते हैं पूरी स्प्रे हो चुकी है और इसके ऊपर जो है जो असफाल्ट है जो 5 सेंटी की लेयर है वेयरिंग कोर्स की वो अभी डाल रहे हैं और इस पर इंशाल्लाह बहुत कम टाइम लगेगा। वो जो उसमें ये इसकी थिकनेस बहुत कम है, 5 सेंटी है, तो एक गाड़ी में बहुत एरिया ये कर सकते हैं। तो ये इसकी वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि वाकई काम बहुत तेज़ी से हो रहा है। बाकी अगर आप देख लें इसके साथ जितना भी ये जो एरिया है लोकल एरिया हो गया या सेक्टर रेसिडिया के जो I-14, I-15 और I-16 सेक्टर है, इन लोगों को बहुत फ़ायदा है। इसके अलावा G13 उधर से जो कश्मीर हाईवे से लोग आते हैं I-14 की तरफ, उनको भी फ़ायदा है क्योंकि इधर जो ब्रिज बना है और ये I-14 और G13 के दरमियान इस ब्रिज की वजह से फासला बहुत कम हो गया। वजह उसमें ये कि इसमें राइट लिफ्ट नहीं है, सीधा जब G13 से आते हैं तो उधर से तकरीबन 2 से 3 मिनट आपका I-14 तक लगेगा। और अगर प्राइस का मुआवजा करें तो G13 में 5 मरला प्लाट जो है तकरीबन 2.5 करोड़ के प्लस माइनस में है और अगर ये 5 मरला प्लाट देख ले I-14 में तो इधर 1 करोड़ के प्लस माइनस में है। बाकी इसके अलावा I-14 के अलावा की निस्बत अगर I-15 और I-16 की बात कर ले तो उधर 5 मरले का प्लाट जो है तकरीबन 70 लाख से लेकर 75 लाख तक, 80 लाख तक है। और उसमें I-15 और I-16 में अगर 30-60 यानी 7 मरला प्लाट की बात कर ले तो वो है तकरीबन 85 और 90 लाख से लेकर 1 करोड़ 25 लाख तक ये नॉर्मल प्लाट है। अगर कार्नर या इस तरह डबल रोड का प्लाट आ जाए तो वो 1.5 करोड़, 1 करोड़ 60 लाख, 1 करोड़ 70 लाख, 1 करोड़ 80 लाख तक भी पहुंच जाता है।
تو یہ I-15 اور I-16 سیکٹر جو CDI کے سیکٹر تھے ادھر کی پرائسز ہے. باقی میرا تو مشورہ ہے ہمارے جو انویسٹر حضرات ہیں, میرے جو ویور تھے, ہمارے جو اوورسیز بھائی ہیں, ان کو میں نے بار بار پہلے بھی مشورہ دیا, ابھی بھی دے رہا ہوں کہ ابھی بھی آپ کو موقع ہے, ایک گولڈن چانس ہے, اور آپ لوگ انویسٹمنٹ کر لیں I-14 میں. اگر بجٹ اس سے کم ہے تو I-15 اور I-16 میں کر لیں. بچوں کے لیے کم از کم ایک پلاٹ لے لیں, 5 مرلہ لیتے ہیں یا 7 مرلہ لیتے ہیں, لیکن لے لیں, کیونکہ یہ بھی بہت کم ٹائم ہے. اور اس جب بھی گولڈا موڑ انڈر پاس کی اوپننگ سرمنی ہو جائے تو اس کے بعد اس کا جمپ لگنے والا ہے, اور CDA کے سیکٹروں میں اتنا سستا پلاٹ آپ لوگوں کو نہیں ملے گا. کیونکہ G13 کی بات میں کر لوں یا G14 کی بات کر لوں تو ادھر بہت مہنگے ہیں پلاٹ. اس کی نسبت اگر I-14 دیکھ لیں تو I-14 میں بھی سستا ہے. I-14 کی نسبت پھر I-15 اور I-16 میں سستے پلاٹ آپ کو مل سکتے ہیں, جس پر آپ بچوں کے لیے گھر بنا سکتے ہیں. باقی اگر آپ اس کے علاوہ جو CDA کے سیکٹر ہے, اس کے علاوہ باقی پروجیکٹوں میں جو لیگل پروجیکٹ ہے انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں ہمارے تھرو, تو میرا موبائل نمبر ہے 0092 333 945 یہ میرا موبائل نمبر ہے. دوبارہ سن لیں 0092 333 945 تو اس پر آپ لوگ ڈائریکٹ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اعتماد کے ساتھ آپ ہمارے تھرو انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں یا بچوں کے لیے پلاٹ لے سکتے ہیں گھر بنانے کے لیے. تو باقی اس پر میرا واٹس ایپ بھی ہے, واٹس ایپ پر بھی آپ لوگ میسیج کر سکتے ہیں. معزز ویور, اگر آپ دیکھ لیں تو میں تو آپ کو انڈر پاس کا کام دکھا رہا ہوں. باقی جو میں پہنچ گیا سامنے پاک امریکن ہاسپٹل اور ساتھ جو ہے قائد اعظم انٹرنیشنل ہاسپٹل ہے, اس کے سامنے پہنچ چکا ہوں. اور اگر آپ دیکھ لیں تو اس کے سامنے جو ایریا ہے اس کے ساتھ جو بیریئر کا کام ہے, جو ٹکڑا ہے, تو وہ اس پر بھی کام شروع ہے ساتھ ساتھ. تو یہ آگے سے تک لے کے جاتے ہیں, اور یہ جو ادھر سے تقریباً 20 میٹر کا ٹکڑا ہے اس کی بھی فاؤنڈیشن میں بنائی ہے, یہ اس کو آگے تک ایکسٹینڈ کرتے ہیں. تو ساتھ ساتھ یہ کام بھی چلے گا, اور ساتھ ساتھ اسپالٹ کا کام بھی ہو جائے گا, سائن بورڈ کا, جو الیکٹرک پول ہے, یہ سارا کام ساتھ ساتھ چل رہا ہے. اور انشاءاللہ چند دنوں میں گولڈا موڑ انڈر پاس اسلام آباد کی اوپننگ سرمنی ہونی ہے. باقی اگر آپ لوگوں نے کسی بھی جگہ انویسٹمنٹ کر لی ہے ہمارے تھرو, تو آپ اعتماد کے ساتھ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. میں نے اپنا نمبر اسکرین پر بھی دیا ہے, اور دوبارہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, میرا موبائل نمبر ہے 0092 333 945 یہ میرا موبائل نمبر ہے, اور اس پر آپ لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور ابھی ٹائم ہے, ایک پرچیز کا ٹائم ہوتا ہے, ایک سیل کا ٹائم. ابھی پرچیز کا ٹائم ہے. اگر میں آپ کو بتا دوں تو تقریباً آج کل ریٹ بہت لو ہے, تو ابھی پرچیز کا ٹائم ہے. اور جب مارکیٹ کریش ہو جائے تو اس میں پرچیزر کا بڑا فائدہ ہوتا ہے, اور اس میں یعنی سیلر کا تو نقصان ہے. اور یہ وہی سیلر ہوتا ہے جن کے پاس جو ہولڈنگ پاور نہیں ہے, تو اس وجہ سے وہ مجبوری کی وجہ سے بیچ دیتے ہیں. باقی کے پاس جو پرچیزر ہے ان کا فائدہ ہے. تو ہمارے جو انویسٹر حضرات ہیں یا ہمارے اوورسیز حضرات, سب کو میری ریکویسٹ ہے اور مشورہ ہے کہ آپ لوگ انویسٹمنٹ کر لیں, تو یہ آپ لوگوں کے لیے فائدہ ہوگا. کیونکہ اس سے پہلے جو ہمارے اوورسیز بھائیوں نے ٹیکری روڈ پر, ہریانہ روڈ پر آگے بہت سارے دور کے پروجیکٹ کی مینجمنٹ کی تھی, اور انلیگل پروجیکٹ میں تو ان کا فائدہ نہیں ہوا, بلکہ ایک ان کا نقصان بھی ہوا اور پریشانی بھی. تو ادھر بیسٹ ہے اپنی اماؤنٹ تو ادھر لگا دیں, اپنے کو سیکیور بنا لیں. تو یہ میرا آپ لوگوں کو مشورہ تھا, اور یہ میں نے یہ ویڈیو بنائی. اگر آپ دیکھ لیں تو یہ کام ہو رہا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں کام بہت تیزی سے ہو رہا ہے, تو یہ آگے تک لے کے جاتے ہیں. باقی آخر میں دوبارہ آپ لوگوں کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کا بٹن پریس کر کے پھر آل کا بٹن پریس کریں, تاکہ آپ لوگوں کو ہماری آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ٹائم پر مل جائے. اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آ جاؤں گا. اللہ حافظ.